السلام علیکم ورحمۃ اللہ، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ اور فرینڈس، کیا حال ہے؟ سب خیریت سے ہیں؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج کی ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سب سے ریکویسٹ ہے، اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو پلیز لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کریے گا، ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا۔ تو چلتے ہیں ویڈیو کی طرف۔ آج ماشاءاللہ جمعۃ المبارک ہے اور آج ہم حرم کی طرف جا رہے ہیں ماشاءاللہ، تو رش بہت زیادہ ہے آج۔ ٹائم ابھی 9:30 کا ہوا ہے، حرم میں اگر 9 بجے تک چلے جائیں تو آپ کو جگہ آسانی سے مل جائے گی، اگر آپ 11 بجے کے آس پاس جائیں گے تو آپ کو جگہ بہت مشکل سے ملے گی، آپ کو ہو سکتا ہے کہ باہر ہی نماز پڑھنی پڑے۔ تو آج جمعۃ المبارک ہے ماشاءاللہ، تو رش دیکھیں ماشاءاللہ، بہت زیادہ رش ہے آج۔ تو ابھی تو جمعہ کا وقت بھی نہیں ہوا، تو ماشاءاللہ کافی زیادہ حجاج کرام جو ہیں وہ حرم کی طرف جا رہے ہیں ماشاءاللہ۔ حرم میں چلتے ہیں، حرم میں جا کے آپ کو وہاں کی بھی زیارت کرواتے ہیں۔ تو یہ جو ہم جس طرف جا رہے ہیں، یہ نیو ایکسٹینشن جو تیار ہوئی ہے، وہاں پہ ہم نے آج انشاءاللہ تعالی جمعہ ادا کرنا ہے، جمعۃ المبارک کے بعد کے بھی مناظر آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ جی، نیو ایکسٹینشن کی طرف ہم آئے ہیں، تو یہ راستہ کھلا ہی اسی طرف کا ہے، بس دوسرے سارے راستے انہوں نے بند کیے ہوئے ہیں، یا پیچھے جو باب فاحت کی طرف جو راستہ جاتا ہے وہ صرف عمرہ والوں کے لیے کھولے ہوئے ہیں، باقی سارے راستے جو ہیں نا وہ بند ہیں۔ یہ نیو ایکسٹینشن ہے اور اس طرف جو ہے ہم اندر پھر جاتے ہیں، جا کے بیٹھتے ہیں۔ یہ ہے جی ماشاء اللہ نیو ایکسٹینشن، جو حرم کی نیو توسیع ہوئی ہے نا، یہ وہ سائڈ ہے ماشاء اللہ، یہ والا حصہ جو ہے وہ کمپلیٹ ہو چکا ہے۔ یہ ماشاء اللہ بہت بڑی جالی بنائی ہوئی ہے انہوں نے اور بڑا پیارا ڈیزائن بنا ہے۔ اور یہ ہے جی جینٹس والی سائڈ، جمعہ والا دن تھا تو ہمیں معلوم تھا کہ جمعہ والے دن رش بہت زیادہ ہوتا ہے، تو اس لیے ہم وقت پہ آ گئے ہیں، اور ابھی ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ ابھی میں آپ کو اپنی آواز میں ایک تلاوت سناتا ہوں سورہ فجر کی، کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ میری آواز آپ کو کیسی لگی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر، هل في ذلك قسم لذي حجر، ألم تر كيف فعل ربك بعاد، إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد، ثمود الذين جابوا الصخر بالواد، وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد، فأكثروا فيها الفساد، فصب عليهم ربك سوط عذاب،
ربك لبالمرصاد أما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما فيقول ربي أهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي صدق الله العظيم. الله ما شاء الله تبارك الله. میں نے الحمدللہ یہ سورہ فجر کی تلاوت کی ہے تو یہ کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جب تک یہ تلاوت یہ ویڈیو انٹرنیٹ پہ موجود رہے گی تو اس کا ثواب مجھے بھی ملتا رہے گا اور جو بہن بھائی یہ اس کو سنیں گے تو ان کو بھی ثواب ملے گا انشاءاللہ. ابھی 10 بجے ہیں اور انہوں نے یہ جہاں جہاں صفیں لگائی ہوئی ہیں ماشاءاللہ یہ سب فل ہو گئیں تو جیسے جیسے حاجی اندر آ رہے ہیں تو وہ آگے والے حصوں میں جا رہے ہیں جہاں پہ ان کو جگہ مل جائے. تو ماشاءاللہ رش بہت زیادہ ہے. ابھی جب جمعہ کی نماز ہوگی اس کے بعد کے مناظر آپ دیکھیے گا کہ ایسے ہوگا جیسے حج ہوتا ہے ماشاءاللہ. یہ ماشاء اللہ رش دیکھیں جمعۃ المبارکہ. جمع
الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. وتطلب نفس الله. یہ دیکھیں جی، حاجیوں کو ٹھنڈک دینے کے لیے، گرمی کافی زیادہ ہے، دھوپ بہت تیز ہے نا، اس وجہ سے موسم تھوڑا ٹھنڈا کرنے کے لیے یہ انہوں نے یہ مسٹ سی چھوڑی ہوئی ہے ہوا میں نا، وہ آر رکھ رہی ہے. آج ہمارے لنچ میں یہ چکن دال ہے، اور ساتھ میں یہ روٹی ہے جو کی، اور کھیرے، اور یہ مرائی کا دہی، اور پیپسی، اور مرائی کی لبن. ماشاءاللہ تبارک اللہ. آج کی ویڈیو یہیں پہ اینڈ کرتے ہیں. ویڈیو کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کریے گا، اور کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی. تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ بلاگ میں. اللہ حافظ.